नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु व आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वह्हाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो आज ही इंशाअल्लाह ताला सूरह यूनुस को हम आया 71 से शुरू करेंगे और ट्राई करेंगे कि आज हम अपनी सूरह यूनुस जो है वो उसको कंप्लीट कर लें। मैं तिलावत लगाती हूँ। واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. अच्छा जी, आया 71 है, तर्जुमा पढ़ते हैं। इनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाओ। उस वक़्त का किस्सा जब उसने अपनी कौम से कहा था कि ए बरादरान कौम, अगर मेरा तुम्हारे दरमियान रहना और अल्लाह की आयत सुना-सुना कर तुम्हें गफ़लत से बेदार करना तुम्हारे लिए नाक़ाबिले बर्दाश्त हो गया है, तो मेरा भरोसा अल्लाह पर है। तुम अपने ठहराए हुए शरीकों के साथ लेकर अपने मुत्तफ़क़ा फ़ैसला कर लो और जो मंसूबा तुम्हारे पेश नज़र हो, इसकी खूब सोच समझ लो, ताकि इसका कोई पहलू तुम्हारी निगाह से पोशीदा ना रहे। फिर मेरे खिलाफ इसको अमल में ले आओ और मुझे हरगिज़ मोहलत ना दो। आया 72 तुमने मेरी नसीहत से मुँह मोड़ा, तो मेरा क्या नुकसान? मुझसे किसी अजर का तलबगार ना था। मेरा अजर तो अल्लाह के ज़िम्मे है और मुझे हुक्म दिया गया है कि ख़्वाह कोई माने या ना माने, मैं खुद मुस्लिम बनकर रहूँ। अब ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का यहाँ पर किस्सा जो है ना, वो हमें डिटेल में बताया जा रहा है और इसके अंदर जो है वो जो है ना वो हमें ये बताया जा रहा है कि किस तरह मैंने आपको बताया था ना कि जब ये हमने जब सूरह यूनुस है तो इसके अंदर हमें जो है वो ये बताया गया है कि कैसे हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की इंटरेक्शन कैसी थी अपनी कौम के साथ ना। हमने बताया था कि क़ससुल अंबिया होते हैं जिसमें उनकी ज़ाती ज़िंदगी होती है और एक ये बताया जाता है कि जो है ना उनकी इंटरेक्शन जो है वो अपने लोगों के साथ कैसी थी। तो इस वक़्त अब ये वो वाला पार्ट शुरू हो गया कि जिसमें हमें पता चल रहा है कि कैसे उनकी इंटरेक्शन थी, कैसे उन्होंने तबलीग की और फिर क्या उसके आगे आ रहा है। तो ये इसमें डिस्कस किया जा रहा है। अब जब ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जो थे ना ये इसका किस्सा बस छोटा-सा भी यहाँ पर है आधे रुकू के अंदर। उसमें ये उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो किस्सा है ना वो थोड़ा ज़रा कदर तफ़सील से इसके अंदर ऑलमोस्ट 1 एंड अ हाफ रुकू के अंदर आया है। तो और बीच में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हवाला जो है वो हमें मिलेगा आज के लेसन के अंदर ना। तो अब जब नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा जो तबलीग का और तज़कीर का मेरा ये जो अमल है ये तुम पर जो बहुत तुम पे शाक गुज़र रहा है ना, तो तुम मेरा मज़ाक उड़ाते हो, मुझ पे वाज़े कसते हो, तो मुझे मुखालफत की तुम्हें कोई परवाह नहीं है। तो इस तरह तख़ातुब का अंदाज़ा हो रहा है कि जैसे मतलब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का दिल जो था ना अपनी कौम के रवैये की वज़ह से किस कदर दुखा हुआ था। यानी कि इसीलिए वो इस तरह का मतलब उनसे बात कर रहे हैं ना कि तुम मेरा मज़ाक उड़ा रहे हो, वाज़े कसते हो, तो फिर अब क्या हुआ है? तो बिल्कुल ऐसा होना एक बड़ा नेचुरल सा जो है ना वो एक अमल है कि जब आपकी कौम आपकी बात ही नहीं सुन रही, किसी चीज़ पे कान नहीं धरे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तो मोस्ट जो है वो 800 900 ईयर्स तक जो है वो करते रहे हैं ना तबलीग और फिर बहुत ही थोड़े से लोग मुसलमान हुए थे, तकरीबन 80 के करीब थे जो उनके फॉलोअर्स थे। तो वो एक ऐसी सिचुएशन अब आ रही है कि जब वो थोड़े से इस बात से जो है ना वो नाउम्मीद हो गए हैं अपनी कौम से ना, तो वो उन्होंने ये कहा कि इसमें वही जो हम कह रहे थे ना कि मुजाहिदाना एक अंदाज़ नज़र आता था उस हुज़ूर पाक का भी, तो इसमें हज़रत नूह का भी वही अंदाज़ नज़र आ रहा है कि उन्होंने अपने कौम से कहा कि जो ये साढ़े 900 साल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जो है ना तबलीग की। तो अपनी कौम को समझाने और नसीहत करने में जो उन्होंने दिन-रात अपना एक किया, अपना राम-ओ-सुकून ख़राब किया, लेकिन कौम तो ने जो है ना वो इनकी एक भी बात नहीं सुनी। और फिर इस वज़ह से जो है ना अब उनको ये लग रहा है कि मेरे खिलाफ आखिरी इक़दाम करने का जो अब हौसला जो है ना तुम अब वो कर लो। ये उनको थ
कहा कहा गया कि ठीक है, जो कुछ तुम जो हो करना चाहते हो ना, मेरे अगेंस्ट कोई स्कीम बनाना चाहते हो, तुम किसी को अपने शरीकों को कोई मुतफ़क़ा फ़ैसला करना चाहते हो, जो मंसूबा तुम्हारे ज़ेरे अंदर है, तुम उसको सोच समझ कर लो और अपना जो तुम मेरे अगेंस्ट यूज़ करना चाहते हो, तुम उसको यूज़ कर लो। ताकि तुम्हें कोई ये ना रह जाए कि कोई चीज़ जो तो है तुमने मेरे अगेंस्ट नहीं की, वो भी कर लो जो तुम्हारी रह गई है। ठीक है? और इसमें क्या है कि फिर जब अब और इसके बाद आगे आपने कहा कि ये जो तुम लोग मुझे नुकसान पहुँचाने का सोच रहे हो, तो मेरा तो कुछ बिगाड़ नहीं सकोगे, क्योंकि अपने झूठे शरीकों, झूठे माबूदों को बुला के जितनी भी तुम कर लोगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तो जो है वो मेरे साथ ही साथ रहेगा। क्योंकि मैं हक़ पर हूँ और हक़ के साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला का साथी होता है। तो इसीलिए उन्होंने फिर उनको फिर चैलेंज किया कि ठीक है, अब तुम जो मेरे खिलाफ कर सकते हो तो वो कर लो। तो इस पे फिर हम अगली आया में 72 में देखते हैं कि उन्होंने फिर ये कहा कि मेरी जो नसीहत है, जो मैं तुम्हें कर रहा हूँ, तो मेरा तो अजर अल्लाह के ज़िम्मे है। तो मुझे तो उसने जो हुक्म दिया है, वो यही दिया है कि तुम चाहे कुछ भी कर लो, मैं तो मुस्लिम बन के रहूँ। तो फिर अब वही वाली हो गई ना मुजाहिदाना बात कि ठीक है, तुम्हारा जो है वो फ़ेल तुम्हारे ज़िम्मे और मेरा फ़ेल मेरे ज़िम्मे। वही चीज़ हमें इसमें भी नज़र आ रही है। आया 73 में है, उन्होंने इसे झुठलाया और नतीजा ये हुआ कि हमने उससे और उन लोगों को जो इसके साथ कश्ती में थे, बचा लिया और इन्हीं को ज़मीन में जानशीन बनाया और इन सब लोगों को गरक कर दिया जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया। बस देख लो कि जिन्हें मतनब्बा किया गया था और फिर भी उन्होंने मान कर ना दिया, उनका क्या अंजाम हुआ। ये जो मैं हज़रत नूह इस्लाम का किस्सा नेक्स्ट आया में जो है न नेक्स्ट सूरा में जो हूद की सूरा है उसके अंदर थोड़ा और भी डिटेल में हमें मिलेगा। और फिर अब यहाँ पर सिर्फ़ इतनी सी बात कर दी गई है कि ये जो है उनको उनकी पूरी कौम ने क्योंकि उनका जो है वतीरा यही था कि वो ईमान नहीं ला रहे थे, उन्हें झुठला रहे थे। तो उसके बाद उन सबको गलत कर दिया गया और सारे जो थे वो काफ़िर वो बर्बाद हो गए, वो तबाह हो गए और सब ये फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी ये फिर आगे जाके जो है वो इनको आदम द सेकंड भी कहते हैं क्योंकि इनकी तरफ से बेसिकली सारी नस्ल जो है वो आगे जाके बढ़ी और वही जो थे लोग डिफरेंट जगहों पे जाके रहे और फिर इस दुनिया जो थी वो उनके साथ क्योंकि इसको तो हर जगह कहते हैं ना द बिग फ्लड के नाम से अभी हर जगह जिक्र आता है तो वो उनके जो सारे बच्चे थे फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो कौमें थी वो डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे रहीं और फिर ये दुनिया की जो है वो वहाँ से आके जो थी परवान चढ़ी लेकिन इन सबको ये द बिग फ्लड में ये लोग डूब गए थे। आया 74 है फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद हमने मुख्तलिफ पैगंबरों को उनकी कौमों की तरफ भेजा और उनके पास खुली-खुली निशानियाँ लेकर आए मगर जिस चीज़ को उन्होंने पहले झुठला दिया था इसे फिर मान कर ना दिया। इस तरह हम हद से गुज़र जाने वालों के दिलों पर ठप्पा लगा देते हैं। अब ये बात यहाँ पर की जा रही है कि ना सिर्फ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, उनके बाद भी जितने जो ऐसे पैगंबर आए, जिन्होंने अपनी दलीलें दी, जिन्होंने अपनी बात बताई अपनी लेकिन उनकी सच्चाई को अगर किसी जिन कौमों ने नहीं माना, तो वो जितने भी थे उनको जिन्होंने बुत परस्ती नहीं छोड़ी, तो सिर्फ वही लोग जो अंबिया के फॉलोअर्स होते थे, वो बच जाते थे और बाकी कौम को जो है वो बर्बाद या कर दिया जाता था या उनके ऊपर अज़ाब आ जाता था। तो यही अल्लाह ताला ने यहाँ पर बताया कि आगे भी हम ये देखते हैं कि ऐसे ही जो है वो हमने और अंबिया के जो फ़ौज को ना मानने वाले जो थे, उनके साथ यही हुआ। और फिर इसकी एक्सेप्शंस हमने पढ़ ली थी ना कि बनी इस्राइल और हम लोग जो हैं कि उसके बाद फिर ये नहीं हुआ। लेकिन ये हमारे उसके लिए है कि हम इन लोगों से नसीहत पकड़ें। आया 75 है फिर इनके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियों के साथ फ़िरौन और उसके सरदारों की तरफ भेजा। मगर उन्होंने अपनी बड़ाई का घमंड किया और वो मुजरिम लोग थे। 76 बस जब हमारे पास से हक उनके सामने आया तो उन्होंने कह दिया ये तो खुला जादू है। 77 मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुम हक को ये कहते हो कि जबकि वो तुम्हारे सामने आ गया है, क्या ये जादू है? हालांकि जादूगर फलां नहीं पाया करते। तो वही बात हुई ना कि ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा अब जो मैंने कहा इसके बाद आएगा, तो उसमें यही था कि वो जो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जो थे उनको वो जादू कहने लग गए। मूसा अलैहिस्सलाम को भी कहते थे कि ये बहुत ही सहरंगेज़ है, ये जादूगर हैं, तो इस तरह के वो फिर वो जो है ना वो अलक़ाबात जो थे वो दिया करते थे पैगंबरों को। और अल्लाह ताला ने यही बताया कि ये तो इनका हमेशा का वतीरा रहा है कि ये हमेशा से ऐसे अलक़ाबात देते हैं और यही समझते हैं सच को झुठलाते हैं। तो यही उन्होंने वहाँ पर भी किया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनको क्लियरली कह रहे हैं कि जो तुम इसको जादू कह रहे हो यानी कि तुम अच्छे से जानते हो कि ये चीज़ ऐसे नहीं है, लेकिन फिर
अब यहाँ पर उन्होंने ये कहा कि इसको अगर तुम जादू ये कह रहे हो ना, तो तुम ये समझ सकते हो अच्छे तरीके से कि इसमें और उसमें क्या फ़र्क है। क्योंकि जो जादूगर थे उनको भी इन सारी बातों का पता था। क्योंकि सिर्फ़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे और फिर उनके साथ उनके भाई भी शामिल थे। तो फिर जब हज़रत मूसा के असा का जो था मुकाबला हो गया था, तो सच और झूठ जो था वो साबित हो गया था। तो इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें कहा कि ये जादू जो है वो तो अल्लाह सुब्हानह तआला की तरफ से जो है ना, जो जादूगर होते हैं वो फला नहीं पाते, क्योंकि ये तो एक हराम चीज़ है। तो इसलिए मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं करता जो कि हलाल नहीं है। 78 में है, उन्होंने जवाब दिया, क्या तू इसलिए आया है कि हमें उस तरीके से फेर दे जिस पे हमने अपने बाप-दादा को पाया है और ज़मीन में बढ़ाई तुम दोनों की कायम हो जाए? तुम्हारी बात तो हम मानने वाले नहीं हैं। तो अब उनके ज़हन में वही है कि इनके पास क्या ये चीज़ है, ये क्यों चाह रहे हैं दोनों भाई ऐसे ना, मूसा, हज़रत हारून। तो फ़िरौन जो का था उसका ये ख़्याल था कि ये कोई मेरे से कुछ हिस्सा लेना चाहते हैं, कौम को फ़ॉलो करना ये चाहते हैं कौम इनको फ़ॉलो करे, ये उनके किंग बन जाए। तो क्या ये चीज़ है जो क्यों क्यों ये ऐसे कर रहे हैं ना, कि इसके अंदर क्या उसकी सोच वही थी, मादा परस्त सोच, कि वो उसी में था कि इस इनको क्या दुनियावी फ़ायदा है जो वो ये चीज़ कर रहे हैं, कि ऐसे कौन इंसान करता है, ठीक है? तो उसकी वही सोच थी, तो वही उसने कहा। और फिर वो एक्सक्यूज़ भी सेम कि हम अपने बाप-दादा की रविश से हमें हटा रहे हैं, ये तुम्हारी नीयत है, तुम क्यों ऐसे कर रहे हो? तो इस किस्से को भी कुरान पाक में बार-बार दोहराया है, इसलिए कि ये जो है ना बहुत ही इम्पोर्टेंट है और हमें इससे सबक लेने के लिए बहुत कुछ मिलता है। जो फ़िरौन था ना, मूसा अलैहिस्सलाम से बहुत डरता बचता था, लेकिन अब कुदरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उसी के यहाँ पलवाया, ठीक है? और उसकी शहज़ादों की ज़रा इज़्ज़त करवाई, यानी कि आप जब पैदा हुए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कश्ती जो है वो एक टोकरी में डाल दिया था उनकी वालिदा ने, और फिर वो फ़िरौन ही के घर में जाके आई, और फिर फ़िरौन की जो बीवी थी उसने उनको निकाला और वहाँ पर ही पाला, उसको खुद जो था अडॉप्ट कर लिया, बिकॉज़ उस वक़्त तो वो सारे जो थे लड़के जो पैदा होते थे उनको मार देते थे, सिर्फ़ लड़कियों को ज़िंदा रहने देते थे। तो अल्लाह की कुदरत ऐसी हुई कि अल्लाह सुब्हानह तआला ने हज़रत मूसा को उन्हीं फ़िरौन के घर में जो है पलवाया। और फिर जब जवानी की उम्र को पहुँचे तो फिर ऐसा हुआ कि आप जो थे अल्लाह सुब्हानह तआला की तरफ से आपको नबूवत मिली, और फिर आपने उनसे कहा कि मुझे हज़रत मेरे भाई को मेरे साथ भेजें, तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को लेके आप जो थे वो फ़िरौन के पास गए थे, और फिर आपने उधर उसको जो था वो तबलीग की जो थी ना वो दावत दी थी। तो लेकिन ये जो था फ़िरौन ये इस बात को नहीं मानता था। अब 79 में आया और फ़िरौन ने अपने आदमियों से कहा, हर माहिर फन जादूगर को मेरे पास हाज़िर करो। 80 में जब जादूगर आ गए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इनसे कहा, जो कुछ तुम्हें फेंकना है फेंको। 81 में फिर जब उन्होंने अपने आंचर फेंक दिए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ये जो कुछ तुमने फेंका है ये जादू है। अल्लाह अभी इसे बातल किए देता है। मुफसिदों के काम को अल्लाह सुधरने नहीं देता। 82 में, और अल्लाह अपने फरमानों से हक को हक कर दिखाता है, खा मुजरिमों को कितना ही नागवार गुजरे। तो अब क्या हुआ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जो है ना ये जो जादूगर वाला किस्सा, ये हम सूरह अराफ में भी देखते हैं, सूरह ताहा में भी इससे हमें मिलेगा, सूरह शूरा में भी हमें मिलेगा। तो इसमें यही मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन की जो ये कहीं मुकालमा है, कहीं ये बात है। तो इसकी पूरी तफ़सीर जो हमें सूरह अराफ में पहले भी मिली थी ना, तो फ़िरौन ने जादूगरों को बुलाया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुअज़्ज़ा के मुकाबले में, और फिर उसके बाद क्या हुआ था कि वहाँ पर वो जो उनके जो सारे असा उन्होंने जो उन्होंने अज़दहे बनाए थे, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका, तो उसमें भी हमने बड़ा खूबसूरत पढ़ा था ना कि उन्होंने कहा कि तुम फेंकोगे क्या? हम तो हज़रत मूसा ने कहा तुम ही फेंको। सुभान अल्लाह, और फिर वो उन्होंने अपना असा डाला तो वो सारे उनके अज़दों को खा गया था, और वो सारे के सारे हमने पढ़ा था कि जादूगर जो थे वो ईमान ले आए थे, और सारे के सारे सजदे में गिर गए थे। उन्होंने कहा था कि ये जादू को जो ये हुआ है ये तो वाक़ई सच है, और फिर ऐसे अपने ईमान पे डट गए थे कि फ़िरौन ने कहा कि मैं तुम्हें कत्ल करवा दूँगा, तुम्हें मैं यहाँ से निकलवा दूँगा। उन्होंने कहा, तुम तो हमें जो भी करो, हम जो है ना मूसा के रब पे ईमान ले आए। तो वो मैं कहा था कई दफ़ा अचानक हमने ये पढ़ा था कि अचानक ही कई दफ़ा इंसान जो है वो उसका ईमान जो है वो जब कोई ऐसी कोई चीज़ देखता है तो ईमान जो है उसका ताज़ा हो जाता है। तो हम भी अगर देखें ये पढ़ रहे हैं चीज़, तो अल्लाह करे हमारा भी ईमान ताज़ा हो और हम भी उसी तरह बिल्कुल अल्लाह सुब्हानह तआला के हर हुक्म पे जो है वो अपना जो है ईमान लेकर आएँ और उसको सबको अपनी ज़िंदगियों में शामिल करें। अच्छा जी, अब इसके बाद हमने क्या देखा 83 में। फिर देखो कि मूसा अलैहिस्सलाम को इसकी कौम में से चंद नौजवानों के सिवा किसी ने ना माना। फ़िरौन के डर से और खुद अपने कौम के सरबराह लोगों से डर से, जिन्हें खौफ था कि फ़िरौन उनको अज़ाब में मुब्तला करेगा,
اور واقعہ یہ ہے کہ فرعون زمین میں غلبہ رکھتا تھا اور وہ ان لوگوں میں سے تھا جو کسی حد پر رکتے نہیں تھے۔ 84 موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، لوگو اگر تم واقعی اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اس پر بھروسہ کرو اگر مسلمان ہو۔ 85 انہوں نے جواب دیا، ہم نے اللہ پر ہی بھروسہ کیا، اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنا۔ 86 اور ہمیں اپنی رحمت سے اور اپنی رحمت سے ہم کو کافروں سے نجات دے۔ 87 اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور اس کے بھائی کو اشارہ کیا کہ مصر میں چند مکان اپنی قوم کے لیے مہیا کرو اور اپنے ان مکانوں کو قبلہ ٹھہرا لو اور نماز قائم کرو اور اہل ایمان کو بشارت دے دو۔ اب یہ ہم نے اس کے اندر پڑھا کہ ایک تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم لوگ جو ہو نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر پورا بھروسہ رکھو، ٹھیک ہے، کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے تم جو یہ کر رہے ہو فرعونیوں سے وہ لوگ تنگ تھے کیونکہ فرعون جو تھا وہ کسی صورت نہیں رکتا تھا، کیونکہ وہ کسی بھی حد تک جو تھا نا وہ پار جا سکتا تھا، اور اس کا روب اور دبدبہ بھی جو تھا نا وہ جو کمزور ایمان والے جو لوگ تھے جو بھی تھا ان کے اوپر اس کا روب اور دبدبہ تھا۔ جو لوگ جن کا ایمان پکا ہوتا ہے تو ان کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ یقین ہوتا ہے، لیکن جو کمزور ایمان والے ہوتے ہیں نا وہ پھر بھی کیونکہ اللہ پہ پورا توکل نہیں کرتے تو لوگوں سے کچھ نہ کچھ ڈرتے ہیں۔ تو یہی ان کے میں ان کو دل میں خوف تھا کہ ہم یہ مان لے ہیں تو یہ ہمیں جو ہے نا فرعون اس کی سخت سزا دے گا، اور اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے وہ یہاں سے لے جاؤ۔ اب فرعون کی جو قابل ذکر جو ہے نا فرعون کی بیوی، اس کا یہ تھا کہ وہ ایک شخص تھا جو فرعون کا خزانچی تھا اور اس کی وہ بیوہ تھی، ٹھیک ہے۔ اب یہ بھی کہا جاتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پر بنی اسرائیل کی تھوڑی سی تعداد کا ایمان لانا یہ بھی بات ہے، مطلب بہت ہی تھوڑے سے جو لوگ ایمان لائے تھے نا وہ ان لوگوں کا یہ تقاضا تھا کہ ہم جو یہاں پر آئے ہیں ہمیں کسی جگہ ایسی جگہ پہ لے جایا جائے جہاں پر ہم آسانی سے اپنا جو ہے وہ دین اس کو فالو کر سکیں۔ تو یہ وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم ایسی اسٹیٹ میں ہم نہیں رہنا چاہتے، تو اپنے رب سے آپ ہمیں کہیں کہ اس طرح کا ہمارے لیے ماحول دیا جائے جہاں پر ہم اپنے دین کو فالو کر سکیں اور ہم اس قسم کے فتنے میں نہ پڑیں۔ تو یہ انہوں نے باقاعدہ دعا کی کہ ہمیں اس کے فتنے میں نہ ڈالیں کیونکہ ہم اس کی وجہ سے خوف میں رہتے ہیں۔ تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم کیوں خوف میں رہتے ہو، تم اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ تو پھر یہی ہوا کہ یہ لوگ ان لوگوں کو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں سے جو ہے نا وہ چلے جائیں، اور پھر وہاں پہ جا کے ان کو یہ کہا گیا کہ تم لوگ جو ہے نا یہ پھر مصر میں چلے گئے تھے کہ مصر میں جا کے اپنی قوم کو وہاں پر گھر بنا لو، یعنی کہ مسجد کا نہیں کہا تھا، وہاں پر یہی حکم آیا تھا کہ اس وقت وہ جو ہے نا وہ اپنے گھروں کو مسجد بنا لے، کیونکہ اس وقت ایسے اوپنلی مسجد بنا کے تو وہ نہیں نماز ادا کر سکتے تھے، لیکن یہ کہا گیا کہ اپنے اپنے جو ہے نا وہ گھروں کو وہاں تم جو ہو وہ مسجد بنا لو اور ادھر سے پھر تم جو ہو نا نماز پڑھو اور اپنی عبادت کرو، یہ حکم کہا گیا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد پھر کیا ہوا ہم پڑھتے ہیں آیا 88 میں، موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اے ہمارے رب تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں زینت اور اموال سے نواز رکھا ہے، اے رب کیا یہ اس لیے ہے کہ وہ لوگوں کو تیری راہ سے بھٹکائیں؟ اے رب ان کے مال غارت کر دے اور ان کے دلوں میں ایسی مہر کر دے کہ ایمان نہ لائیں اور جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ اب یہ وہ سٹیج آ رہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جو ہے نا ان کے دل سے بھی جو فرعون کے لیے جو تھی نا وہ بددعا نکل رہی ہے، یعنی کہ وہ فرعون کا تکبر اور اس کا تعصب جو بڑھتا جا رہا تھا، اس کے ظلم و ستم بڑھتے جا رہے تھے، اس کی بے رحمی جفاکاری جب حد سے زیادہ بڑھ رہی تھی اور اس لیے کہ وہ لوگوں کے لیے مشکل تھا، تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ یا اللہ تو نے اس کو اتنی دنیا کی زینت دی ہے، اتنا مال و دولت دیا ہے، اتنا سب کچھ تو جو اس کو نوازا ہے، اور وہ سب کچھ تیرے حکم کے مطابق خرچ کرنے کے بجائے جو ہے وہ اس کو تو ڈھیل دیتا جا رہا ہے۔ تو اب وہ ان کو اور حضرت موسیٰ بھی جو تھے نا جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہنے لگ گئے کہ یا اللہ تو اس کو اس طرح کر دے کہ اب جو ہے وہ اس کی عیش و عشرت ختم ہو جائے، اب اس کو وہ چیز نصیب نہ ہو، اب پھر وہ اس کو تو غارت کر دے۔ اس طرح کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ تو پھر آگے ہم پڑھتے ہیں کہ دعا کی تو پھر کیا ہوا 89 میں، اللہ تعالیٰ نے جواب دیا پھر اس کا اور فرمایا تم دونوں کی دعا قبول کی گئی ہے، ثابت قدم رہو اور ان لوگوں کے طریقے کی ہرگز پیروی نہ کرو جو علم نہیں رکھتے۔ اب دیکھیں ہم پیغمبر نے جب دعا کی ہو تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ رد ہو جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ پھر ان کی دعا جو تھی وہ قبول ہو گئی، اور اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو یہ کہا کہ دیکھیں ان کے اوپر یہ تھا کہ جب ان کی سخت جو ہے وہ دعا میں یہ تھا کہ اس کے دل پہ بس مہر لگا دے کہ اب وہ ایمان مت لے کر آئے اور پھر اس کو اس کی سزا ملے تو پھر اس کو پتہ چلے کہ میں جو کہہ رہا تھا وہ صحیح تھا۔
تو اس لیے یہ بات ہے کہ یہ ہمیں اس بات سے ڈرنا چاہیے نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ اگر ہم بالکل اپنے کان ایسے کر لیں کہ ہمیں کچھ سنائی دے رہا ہے دکھائی دے رہا ہے، تو اس بات سے ڈرنا چاہیے کہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر ہمارے دلوں پہ مہر نہ لگ جائے۔ تو چھوٹی سی بھی ہم کوئی بات کرتے ہیں تو دل میں ایک چھوٹا چھوٹا سا داغ پڑتا ہے، تو اپنے دلوں کے اوپر کو اللہ سبحانہ تعالیٰ دعا بہت کریں کہ ہمارے دل صاف ستھرے رہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، اب آگے پڑھتے ہیں 90 میں، اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے، پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی اس کے سوا کوئی نہیں ہے جسے بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ اب یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے کہا نا کہ یا اللہ اب اس کو تو جو ہے وہ سبق دے۔ تو اس کے بعد پھر یہ ہوا تھا کہ یہ خبر ان کو پتہ چل گیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں جو یہاں سے جگہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ فرعون نے پوری رات اپنے لوگوں کو کہا تھا کہ ان کا پیچھا کرو، دیکھو جب یہ نکلیں، جب حضرت موسیٰ نکلے تو ان کو پتہ نہیں چلا، بہرحال جب صبح اٹھے تو ان کو پتہ چلا کہ حضرت موسیٰ نکل گئے، ان کے پیچھے پیچھے گئے، بہرحال وہ بالکل پہنچ گئے، اور پھر وہی والا واقعہ ہے کہ وہ جب پہنچ گئے اور پھر یہ جو دریائے نیل کے پاس پہنچے، اور اس وقت پھر جب ان کے جو تھے حضرت موسیٰ کے فالوورز، ان کو یہ لگنے لگ گیا کہ پیچھے فرعون ہے اور آگے سمندر ہے، تو ہم جائیں تو کہاں جائیں؟ تو ان کا امان بالکل اس وقت پریشان ہو گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمائش میں ڈالا، لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہرحال حکم دیا کہ اپنا عصا مارو، انہوں نے مارا اور پانی ہٹ گیا، اور پھر اس میں سے وہ ایسے گزر کے چلے گئے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ اس وقت ان کی دعا بھی قبول کی، اور ان کو جو ہے وہ فرعون کے اس سے بھی پورے بنی اسرائیل کو جو ہے نا اس میں سے نکالا۔ اچھا جی، اب 91 میں ہے، اور اس وقت یہ تھا کہ جب وہ ٹائم جب آیا تھا تو فرعون یہ کہنے لگا کہ میں مان گیا موسیٰ کے، جب اس نے یہ دیکھا کہ ایسے سپلٹ ہو گیا تو اس نے کہا کہ موسیٰ کے خدا کو مان گیا ہوں، اور میں اب اپنا سر جھکا دینے والا ہوں نا، اس وقت وہ یہ بولا۔ تو اس کا جواب ہم آگے پڑھتے ہیں 91 میں، جواب دیا گیا اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تک تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا۔ اور 92 میں بہت ہی خوفناک 92 کا ترجمہ ہے، اب تو ہم صرف تیری لاش ہی کو بچائیں گے تاکہ تو بعد کی نسلوں کے لیے نشان عبرت بنے، اگرچہ بہت سے انسان ایسے ہیں جو ہماری نشانیوں سے غفلت برتتے ہیں۔ لیکن یہ پڑھ کے مجھے بہت ڈر لگتا ہے، کیونکہ اس نے اس وقت جب آخر میں کہا نا کہ اب نے ایمان لایا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اب تو مہلت ختم ہو چکی ہے۔ اب تو جب موت قریب آ جائے اور کوئی انسان ایمان لائے تو وہ تو اس وقت تو اس کی بات مہلت ختم ہو گئی ہے، تو تمہارا تم اب چاہے تم کہنے لگا موسیٰ خدا پہ ایمان لے آیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہی بات ہوئی کہ یہ تو اب مہلت ختم ہو گئی، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام بھی اس قدر وہ ڈر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اس وقت اگر اس نے معافی مانگ لی نا تو اللہ تعالیٰ اس کی معافی قبول کر لیں گے۔ تو وہ کہہ رہے تھے میں اتنی کوشش کر رہا تھا کہ کہیں اللہ یہ نہ ہو کہ یہ معافی مانگ لے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنے رحیم کریم ہے اس کی معافی قبول کر لیں گے۔ تو بہرحال اس نے معافی تو نہیں مانگی تھی، لیکن وہ اسلام قبول کرنے کہنے لگا کہ میں موسیٰ کے رب کو مان گیا۔ تو اس کے اوپر آیا کہ اب تو موت کو دیکھنے کے بعد جب تم اس چیز کے اوپر آئے ہو تو یہ اب مہلت ختم ہو گئی۔ تو ہم بھی اس بات سے بہت بہت ڈریں کہ یہ نہ ہو کہ ہماری مہلت ختم ہو جائے، خدا نہ خواستہ کہ موت کب کس کو کہاں کس وقت آنی ہے، اور اس وقت ہم یہ افسوس کریں کہ ہم نے کتنے احکامات اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نہیں مانے، یا ہم نہیں فالو کر رہے تھے، یا ہم اپنی دنیا میں اپنی آسائشوں میں لگے ہوئے تھے، وہ وقت ہم پہ نہ آ جائے۔ تو یہ اس بات سے بہت بہت ڈرے، اور اس بات سے اللہ اپنے آپ کو کوشش کر کے تیار رکھے کہ کبھی بھی کسی بھی وقت انسان کو موت آ سکتی ہے، تو ایسے ہمارے اللہ سبحانہ تعالیٰ مال کر دے کہ ہم ہمارے پہ اگر موت آئے تو ہم اسلام کی حالت میں ہوں، اور ہم اس حالت میں ہوں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی حالت میں ہوں۔ آمین ثم آمین۔ ٹھیک ہے، کیونکہ پھر تو مہلت ختم ہو جاتی ہے نا انسان کے پاس۔ اچھا، تو یہ جو دن تھا نا جس دن فرعون سے نجات ملی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو، تو یہ وہ عاشورہ کا 10 محرم کا دن ہے، اور اسی لیے جو تھے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جو تھے، یہ بنی اسرائیل بھی جو تھے، یہ بھی 10 کا روزہ رکھتے ہیں، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ میں تو زیادہ بڑا فالوور ہوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا، تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پھر 10 تاریخ کو جو تھا نا وہ عاشورے کا روزہ رکھا کرتے تھے پاک صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ان سے ڈفرینٹ ہونے کے لیے، بنی اسرائیل سے ڈفرینٹ ہونے کے لیے اس پاک نے کہا تھا کہ 2 روزے رکھ لو، 9 اور 10 کا رکھ لو، یا 10 اور 11 کا بھی رکھ سکتے ہیں، جسٹ ٹو بی ڈفرینشیٹ یور سیلف فرام یہودیوں سے نا، کہ یہ نہ وہ سمجھے کہ ہم ایگزیکٹلی وہی چیز کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو
और दूसरी बात जिससे मैं कहती हूँ खौफ मुझे आ रहा था वो ये आता था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अब हम तेरे पास मुद्दत खत्म हो गई है और हम अब तेरी लाश को बचाएंगे ताकि तू नस्लों के लिए निशाने इबरत बने। अब आप देखिए ये फेरोज की लाशें आज तक पड़ी हुई, यानी अल्लाह ताला ने कहा, कुरान पाक में लिखा हुआ है कि हम तेरी लाश को बचाएंगे और तुझे नस्लों के लिए निशान इबरत बनाएँगे। और फिर ये लेटर ऑन जो थी ना मिस्र में ये लाश इसकी मिली थी जिसको इन लोगों ने निकाला, इसको रिवाइव किया और फिर वो उसको अब आज तक ये जो हैं ये उनके फ़ैरोज़ की लाशें वहाँ पर मौजूद हैं जिनको ये देखते हैं और कहते हैं कि ये वही वाला फ़ैरो था। अल्लाहु आलम, अल्लाह सुब्हानहू तआला बेहतर जानते हैं कि ये वो है या कोई और था, लेकिन ये क्योंकि हमारे कुरान पाक में लिखा हुआ है कि हम तेरी लाश ही को बचाएँगे और लोगों के लिए निशान इबरत बनाएँगे। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि अल्लाह कि मैं कहती हूँ कि दुनिया में कितने लोग गए हैं, कहाँ-कहाँ गए हैं। सब लोग जो हैं वो दफ़न हो जाते हैं या चले जाते हैं या कब्रों में हैं। लेकिन ये फ़ैरोज़ हैं और इनकी न लाशें आज तक निशान इबरत है और हमारे कुरान में लिखा हुआ है। और फिर भी अगर हम इन सारी निशानियों को देख के भी अल्लाह सुब्हानहू तआला पे यकीन ना लाएँ और अल्लाह सुब्हानहू तआला के बताए हुए अहकामात पे अमल ना करें, तो कब हम अपनी आँखें खोलेंगे? सही है ना? तो बहुत-बहुत अपने लिए भी दुआ करें, कोशिश करें और कोशिश करके अपनी ज़िंदगियों को इम्प्रूव करके अल्लाह सुब्हानहू तआला की 100% शरीयत पे ईमान लेकर आएँ और हर वो चीज़ फ़ॉलो करें, ठीक है? क्योंकि हम नहीं चाहते हमारे पास मुद्दत ख़त्म हो, अस्तग़फ़िरुल्लाह। अब 93 में है, हमने बनी इसराइल को बहुत अच्छा ठिकाना दिया और नहायत उम्दा वसाइल दिए। अब फिर जो वहाँ पर गए बनी इसराइल, उनके साथ कैसा सलूक रवा हुआ ना, वो बताया जा रहा है। नहायत उम्दा वसाइल दिए, ज़िंदगी ने अता की, फिर उन्होंने बहम इख्तलाफ नहीं किया मगर उस वक़्त जबकि इल्म उनके पास आ चुका था। यकीनन तेरा रब क़यामत के रोज़ उनके दरमियान उस चीज़ का फ़ैसला कर देगा जिसमें वो इख्तलाफ करते रहे हैं। और 94 है, अब अगर तुझे उस हदायत की तरफ से कुछ भी शक हो, जो हमने तुझ पर नाज़िल की है, तो उन लोगों से पूछ ले जो पहले से किताब पढ़ रहे हैं। फिल वाक़या ये तेरे पास हक़ ही आया है, तेरे रब की तरफ से, लिहाज़ा तू शक करने वालों में से ना हो। अब ये तो जो है ना 94 ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो इससे एड्रेस किए गए हैं। 93 में बनी इसराइल के बारे में बताया गया है कि उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर बहुत नवाज़ा था और उनको बहुत उनके लिए तो जो है जब वो फ़िरौन से बच के गए, हमने सूरह बकरा में भी पढ़ा है कि वो उनके लिए मनो-सल्वा उतरता था और उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो बादल का साया उनके ऊपर करके रखा हुआ था। इसलिए क्योंकि उनको ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ट्रेन कर रहे थे ना कि वो आगे जाके जो है वो इस्लाम को फैलाएँगे, उसकी ट्रेनिंग उनकी हो रही थी। तो बहुत उनको लेकिन वो हर चीज़ में कोई ना कोई जो थे वो नाफ़रमानी करते थे, ये सारा हमने पढ़ा था कि हर चीज़ में इवन जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम झुक के जाओ, सजदा करते हुए बैतुल मुक़द्दस में जाओ, तो वो जो थे वो हित्ततुन कहते हुए जाओ, उसको भी उन्होंने बदल डाला कि हित्ततुन नहीं कहा और बल्कि बजाय सजदे में जाने के लेट-लेट के, रींग-रींग के जा रहे थे। तो इस तरह उन्होंने बहुत नाफ़रमानियाँ जो थी वो करते थे और इतना जो उनके ऊपर जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतनी चीज़ें जो थी वो जब मनोसलवात आया तो वो भी उससे कहने लगे कि हमें कुछ और चाहिए, हमें तो ककड़ियाँ चाहिए, हमें और सब्ज़ी चाहिए। तो मतलब एक वो पूरी स्टोरी हम इनकी पढ़ चुके हैं कि किस तरह इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों से इनकार किया और लेसन क्या है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतों से इनकार ना करें। जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें दिया, उसमें शुक्रगुज़ारी करें बिकॉज़ वही हमारे लिए बेस्ट चीज़ है और यही हमारा लेसन है। इन सारी चीज़ों से अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हमें सिखा रहे हैं, वो ये सिखा रहे हैं कि जो भी चीज़ मैंने तुम्हें दी है, दैट इज़ बेस्ट फॉर यू। ये मत भूल जाओ। और जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कई दफ़ा आपको जो देते हैं, वो उससे बेहतर होता है, जो हम अपने लिए बेहतर समझते हैं। बाकायदा ये लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा सूरह बकरा में है कि तुम अदना चीज़ को माँग रहे हो, आला चीज़ को छोड़ के अदना चीज़ माँग रहे हो। इंसान को खुद नहीं पता कि वो अपने लिए क्या माँग रहा है। तो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बेस्ट-बेस्ट दिया है, उसके ऊपर जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला का बहुत-बहुत शुक्र अदा करें और अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ इस्तग़फ़ार और अल्हम्दुलिल्लाह इसको नहीं भूलना। ये जो है ना वो इसको इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। अच्छा जी, अब उसके बाद जो ये हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एड्रेस किया 94 में तो ये कहा गया है कि अब जो तुझ पे हिदायत आई है ना, जो तुझ पे हमने नाज़िल किया है, तो वो हक़ की बात है और अगर इसमें से कोई शक नहीं है। अब ये क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मुशरिकीन मक्का जो थे वो तंग किया करते थे ना और ये सेम उनको जादूगर कहते थे, उनकी बातों को मानते नहीं थे। इसी तरह कहते थे कि हम जो हैं वो अपने बाओ-अजदाद को कैसे छोड़ दें और वही सारी स्टोरियाँ जो थी वो ये उसी तरह का इदराक ये मुशरिकीन भी किया करते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें कहा कि हम को ये स्टोरी सुना के तसल्ली भी देते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला और ये उनके लिए भी कंपैरिज़न है और हमारे लिए भी कंपैरिज़न है
کہ وہ لوگ کیا کر رہے تھے اور ہم نے کیا کرنا ہے، کہ ہمارے پاس اب یہ قرآن آ گیا ہے اور ہمارے پاس یہ اصل تصدیق کی بک آ گئی ہے، تو اب ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اس کو، یہ جو کتاب ہم پڑھ رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ہم سے ایڈریس کر رہے ہیں نا، کہ اگر تجھے اس ہدایت کی طرف سے کچھ بھی شک ہو جو ہم نے تجھ پہ نازل کی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہے ہیں، تو ان لوگوں سے پوچھ لے جو پہلے سے کتاب پڑھ رہے ہیں، کیونکہ اوروں سے جا کے پھر کر لو تصدیق، کہ ہمارے لیے بھی ہے کہ جائیں پھر پوچھ لو تورات والوں سے، انجیل والوں سے، جو کرسچنز ہیں، جوز، جا کے دیکھ لو کہ، اور فی الواقعہ ہے تیرے پاس حق ہی آیا ہے تیرے رب کی طرف سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے بھی ایڈریس کریں، لہٰذا تو شک کرنے والوں میں نہ ہو، کہ ہم اس میں شک نہ کریں اور 100% اس پہ یقین رکھیں اور پھر اس میں عمل کریں۔ 95 میں ہے، اور ان لوگوں میں شامل نہ ہو جنہوں نے اللہ کی آیت کو جھٹلا دیا ہے، ورنہ تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ دیکھیں نا، یہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایڈریس کر رہے ہیں کہ اگر ہم ان لوگوں میں شامل ہو جائیں جو اللہ کی آیت کو جھٹلا رہے ہیں، اور دیکھیں کتنی چھوٹی چھوٹی ایسی آیت ہوتی ہیں جن کو ہم جو ہے نا نہیں ایکسیپٹ کرتے، یہ غلطی ہم نے اپنے سے درست کرنی ہے۔ اس میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ ایسے ہی کہ عورت کی آدھی گواہی کیوں ہے، 4 نکاح کیوں ہیں، ایسے کوشچن کرتے ہیں لوگ اور اعتراض کرتے ہیں اس کے اوپر، اور پھر عورتوں کے حجاب پہ اعتراض کرتے ہیں، نقاب پہ اعتراض کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر یہ ہے کہ ایون اور تو اور اس پہ بھی اعتراض کرتے ہیں اب تو کہ انہیریٹنس ایسے کیوں ہے، وہ کہتے ہیں جی پرانے زمانے میں ایسے انہیریٹنس ہوتی تھی کہ عورتوں کو جو ہے وہ اتنا حصہ دیتے تھے، آدمیوں کو اتنا حصہ دیتے، اب ڈفرینٹ ہے، عورتیں اتنا پڑھ لکھ گئی ہیں، وہ یہ کر رہی ہیں، انہیریٹنس کے رولز چینج ہونے چاہیے، یہ صحیح نہیں ہے۔ استغفر اللہ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو آخرت کے دن تک کے لیے یہ قرآن بھیج دیا ہے نا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر تم ان لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤ جو اللہ کی آیت کو جھٹلا رہے ہیں، ورنہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ، تو یہ ہم نے یہ کام نہیں کرنا، کیونکہ ہم قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو اور ہمارے جاننے والوں کو سب کو ہم یہ بات بتائیں اور اس کے اگینسٹ نہیں جائیں۔ 96 میں حقیقت یہ ہے کہ جن لوگوں پر تیرے رب کا قول راست آ گیا ہے وہ ایمان نہیں لانے کے، استغفر اللہ، ان کے سامنے خواہ کوئی نشانی آ جائے جب تک دردناک عذاب سامنے آتا نہ دیکھ لیں۔ اب یہ ہوتا ہے نا ایسے کہ جب تک انسان کی نیچر کیا ہے کہ یقین نہیں کرے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ جب تک دردناک عذاب سامنے آتا نہ دیکھ لیں۔ اب یہ دردناک عذاب دیکھیں نا، ان کے لیے تو تھا کہ ان کے سامنے جو چیزیں آتی ہیں کہ وہ قومیں تباہ ہوتی، اب ہم لوگوں کے لیے بھی تو دیکھیں نا، گاہے بگاہے کوئی نہ کوئی چیز ہوتی ہے، اس سے ہمیں لیسن لرن کرنا ہے کہ کبھی بھی کوئی ایسی نیچرل کلیمٹیز جو ہوتی ہیں، جو ارتھ کو ایک آتے ہیں، کوئی نہ کوئی فلڈنگ ہوتی ہے، یا جو بھی کوئی آسمانی بجلی گرتی ہے کسی پہ، کوئی کسی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ہمارے جاننے والوں کسی کی جان جاتی ہے، تو اس سب میں ہمارے لیے لیسن یہ ہے کہ ہم یہ دیکھ لیں کہ یہ موت اٹل ہے، اس کو کوئی نہیں آج تک بدل سکا، اور موت کا مزہ سب نے چکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، کلو ذائقۃ الموت، ہر کسی نے چکھنا ہے، تو ہمارے لیے بہتر کیا ہے کہ ہم اب درست ہو جائیں، کیونکہ آج ہمارے پاس ٹائم ہے۔ 98 میں ہے، پھر کیا ایسی کوئی مثال ہے کہ ایک بستی عذاب دیکھ کر ایمان لائی ہو اور اس کا ایمان ان کے لیے نفع بخش ثابت ہوا ہو؟ یہ کوئی مثال ہے؟ تو یہ اللہ سبحانہ بتاتے ہیں یونس علیہ السلام کی قوم کے ساتھ یہ ہوا تھا، یونس کی قوم کے سوا اس کی کوئی نظیر نہیں، وہ قوم جب ایمان لے آئی تھی تو البتہ ہم نے اس پر سے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ٹال دیا تھا اور اس کو ایک مدت تک زندگی سے بہرہ مند ہونے کا موقع دے دیا تھا۔ اب ایسا ہوا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی نا، وہ ان لوگوں نے انہوں نے بھی پھر ایسے کہتے تھے کہ عذاب آئے عذاب آئے، تو اس میں پھر کیا ہوا کہ جب انہوں نے ان کو جب یہ چیز پتہ چلی نا، تو انہوں نے کہ پہلے تو وہ عذاب کا کرنے لگ گئے، لیکن پھر یہ کیا ہوا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کے جو لوگ تھے کہ پھر کیا ہوا کہ جب عذاب کی خبر معلوم ہوئی نا، تو اس کے جیسے تو انیشیٹ ہوا، اس کے اب تک شروع کے آثار انہوں نے دیکھے نا، تو انہوں نے کیا کیا، بھاگے گئے، اور ان کو پتا چلا کہ ان کے نبی بھی ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، کہ یونس کو بھی حکم ہو گیا تھا تم چلے جاؤ، جب انہوں نے دیکھا یونس یہاں سے جا رہے ہیں اور یہ عذاب تو آئے گا بھی دیکھا ہی تھا، تو اس وقت وہ سارے کے سارے جو تھے نا، پوری کی پوری قوم جو تھی وہ اللہ کے سامنے جھک کر اور فریاد شروع کر دی، اور انہوں نے بہت ہی عاجزی کی، بہت روئے اور بہت مسکینی کی، اور پھر وہ دامن پکڑ کے اللہ کی رحمت سے مطلب سب کے سب بدل گئے، اور کہ ہم بدل جائیں گے، ہم نہیں کریں، اپنے بیوی بچوں جانوروں سب کو انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا، ہاں ہمیں ہمیں بخش دے، تو اتنی انہوں نے دعائیں مانگی، اتنی گڑ گڑائے، اتنے گڑ گڑائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو رحمت تھی نا وہ زیادہ جوش میں آ گئی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنا عذاب ان سے ہٹا دیا تھا۔ جیسے یونس علیہ السلام کی قوم کے ساتھ یہ ہوا تھا کہ ان لوگوں نے جب یہ دیکھا کہ نبی بھی چلے گئے، پہلے تو اسی طرح وہ ان کا انکار کرتے رہے، اور پھر جب حضرت یونس وہاں سے چھوڑ کے جا رہے تھے تو انہوں نے یہ کیا، اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا تھا، اور
جو ہے وہاں سے پھر جو یہ ہوا کہ پھر ایک مدت تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ان کی زندگیاں تھیں وہ ان کو دی گئی، تو یہ ان کی توبہ استغفار جو تھی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول فرما لی تھی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے پاس بھی آج موقع ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر لیں، اللہ تعالیٰ ہماری کو توبہ قبول فرمائے، ہمیں معافی دے اور ہمارے اوپر اللہ اپنی رحمت رکھے، آمین ثم آمین۔ اب 99 ہے، اگر تیرے رب کی مشیت یہ ہوتی کہ زمین میں سب مومن و فرما بردار ہی ہوں گے تو سارے اہل زمین ایمان لے آئے ہوتے، پھر کیا تو لوگوں کو مجبور کرے گا کہ وہ مومن ہو جائیں؟ سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم چاہتے تو سارے ایمان لے آتے، کیونکہ جیسے فرشتے ہیں، یہ جو پودے ہیں، یہ دوسرے یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بھی کر رہے ہیں۔ اور جب دیکھیں نا، جب حضرت آدم علیہ السلام کو کریٹ کرنا تھا تو کیا کہا تھا فرشتوں نے؟ یہ کہا کہ آپ کیوں کریٹ کر رہے ہیں اس کو، کہ ہم تو آپ کی حمد و ثنا کرتے ہیں اتنی زیادہ، ٹھیک ہے؟ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں۔ تو اس لیے یہ بات یہاں پر کی جا رہی ہے کہ کہ یہ مشیت نہیں ہو سکتی کہ کوئی بھی جو ہے نا وہ مومن ہو جائے سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ چاہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر چاہ ضروری ہے کہ ہم یہ چاہ کریں کہ ہم مومن بنیں، اور پھر اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی شامل ہو تو پھر ہم مومن بنیں گے۔ اور اگر ہمارے اندر چاہ نہیں ہوگی، اگر ہم خواہشیں کریں، تو ہدایت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نا مانگے بغیر نہیں ملتی۔ اگر کوئی ہدایت کو نہیں مانگے گا، اس کی چاہ نہیں کرے گا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں دیں گے ہدایت۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے ہیں، اگر ہم چاہتے تو فرشتوں کی طرح سارے ایمان لے آتے ہیں، لیکن ہم ایسے نہیں کریں گے، اور آپ بھی لوگوں کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ مومن ہو جائے۔ ہم آپ بھی سبھی ایک دوسرے کو بتا سکتے ہیں نا کہ یہ رائٹ چیز ہے، اس کو کر لو۔ ہم جو دیکھ رہے ہیں ہمارے سامنے سارے، وہ لوگ بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں جو بہت اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فالو کر رہے ہیں، وہ لوگ بھی نظر آ رہے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں فالو کر رہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہ چوائس تو پھر ہماری اپنی ہے نا، کوئی کسی کو نہیں مجبور کر سکتا، صرف بتا ہی سکتا ہے کہ مومن ہو جاؤ۔ اب 100 آیا ہے، کوئی متنفس اللہ کے اذن کے بغیر ایمان نہیں لا سکتا، اور اللہ کا طریقہ یہ ہے کہ جو لوگ عقل سے کام نہیں لیتے وہ ان پر گندگی ڈال دیتا ہے۔ یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ عقل تو تمہیں یہ بات سکھائے گی ہی صحیح کہ تم جو ہو ایمان لاؤ، کیونکہ اگر تم عقل یوز کرو گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نا افلا تعقلون، کہ عقل نہیں استعمال کرتے، دیکھتے نہیں ہیں ارد گرد، غور و فکر نہیں کرتے، تو کیا تم غور و فکر نہیں کرتے تو پھر تم کیا دیکھتے نہیں، کیا تم عقل استعمال نہیں کرتے؟ تو اگر تم یہ سب کچھ نہیں کرتے تو ایک اپنا تعصب کی وجہ سے، ایک ضد کی وجہ سے، ایک ہٹ درمی کی وجہ سے اگر تم ایسے بیٹھے ہو، تو پھر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی جو ہے نا کو یہ رویہ پسند نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا مجھے تم ٹیکن فار گرانٹیڈ لے رہے ہو، مجھے کیا تم نے سمجھا ہے اتنا سستا ہے، اتنی سستی ہے میری ہدایت، اتنا سستا ہے کہ تم مجھے فالو کرو؟ تم نے کیا سمجھا اتنی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے؟ تم نے کہا سب سے بڑی نعمت تمہیں ایسے ہی مل جائے گی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو قرآن سے جڑ جاتا ہے کہ وہ ہر اس چیز سے بہتر ہے جو یہ لوگ اکٹھی کر رہے ہیں۔ ابھی ہم نے پڑھا ہے نا کہ اس سے سب سے بہتر وہ چیز ہے، سورہ یونس میں ہی پڑھا ہے کہ جو لوگ یہ اکٹھا کر رہے ہیں اس سے بہتر یہ ہے کہ تم جو ہو وہ جو قرآن ہے وہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ یہ اکٹھا کر رہے ہیں، یعنی قرآن کی ہدایت جس کے پاس ہے ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو یہ لوگ جو مال اکٹھا کر رہے ہیں اس سے سب سے بہتر ہے۔ اور پھر ہم نے آگے حدیث بھی پڑھی تھی کہ جو بھی شخص ہوتا ہے جو اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کا تحفہ دیتے ہیں اور وہ کسی اور نعمت کو اس سے بہتر سمجھے تو اس نے قرآن کی قدر نہیں کی۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عقل سے کام نہیں لیتے پھر ان پر گندگی ڈال دیتا ہے۔ گندگی ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جس طرح کی تم سوچ رکھ رہے ہو تو اپنی سوچ کو تم اپنے پاس رکھو، پھر میں بھی تمہاری جو ہوں نا وہ پرواہ نہیں ہے مجھے کہ میں تمہارے پیچھے جو ہوں وہ جاؤں یا تم اس کو کرو، پھر میں بھی تمہاری پرواہ چھوڑتی ہوں۔ 101 ہے، ان سے کہو زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے اسے آنکھیں کھول کر دیکھو، اور جو لوگ ایمان لانا ہی نہیں چاہتے ان کے لیے نشانیاں اور تنبیہیں آخر کیا مفید ہو سکتی ہیں۔ اب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر آنکھیں کھول کے دیکھ کر ایک دفعہ غور و فکر کر لو نا، پھر تو تم ایمان لاؤ گے ہی لاؤ گے، کیونکہ یہ بینہ ہمارے اندر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی لاسٹ ٹائم بھی ہم نے پڑھا تھا کہ بینہ ہمارے اندر ہے، اگر ہم اس بینہ پہ کی آواز پہ نہیں جائیں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، تو پھر کیا ہے کہ جتنی بھی نشانیاں ہم تمہیں دکھا دیں، جتنی بھی تنبیہیں ہم تمہیں کر دیں، جتنے بھی ہم تمہارے واز و نیاز کرتے رہے، تو یہ تمہارے لیے مفید نہیں ہو سکتی unless you listen to your own voice which is inside you and listen to whatever your mind is telling you, or look forward، آنکھیں کھولو، دیکھو، just observe and use your own mind۔ وہی ایک طریقہ ہے کہ تم ایمان لاؤ گے۔
تو اس کا مطلب ہے کہ جو ایمان نہیں لاتا اس کا خود کا قصور ہے, بیکاز ہی از ناٹ listening to whatever voice is coming from inside, or is not like looking around the world کہ کیا ہے دنیا میں, کوئی غور و فکر نہیں کر رہا. وہ ایک ایسے زندگی گزار رہا ہے جس میں کوئی پیٹرن نہیں ہے. 102 ہے. اب یہ لوگ اس کے سوا اور کس چیز کے منتظر ہیں کہ وہی برے دن دیکھیں جو اس سے پہلے گزرے ہوئے لوگ دیکھ چکے ہیں. ان سے کہو اچھا انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. تو پھر ہم نے سورہ یونس میں ایک دفعہ پھر جو ہے نا مجاہدانہ انداز دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ جو کچھ اب تم اس کے علاوہ اگر نہیں ہے تو پھر ٹھیک ہے, اگر تم انتظار کے منتظر ہو تو چلو پھر ایسے ہی صحیح. اگر تمہیں ابھی تک یقین نہیں کرنا اور تمہیں قیامت کے دن کا انتظار کرنا ہے تو پھر قیامت کے دن کا انتظار کر لو. اگر تمہیں اتنی میں دعوت دے رہا ہوں, غور و فکر کرو, زمین کی نشانیاں دیکھو, زمین کی حسن و زینت دیکھو, اگر تمہیں نہیں سمجھ میں آتی اور ان سب کے باوجود تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ بنانے والا اس کا کوئی نہیں ہے, یہ سب کچھ آٹومیٹڈ ہے, تو پھر قیامت کے دن کا انتظار کر لیتے ہیں. تو پھر قیامت کے دن تو پتہ چل ہی جائے گا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے. اگر تم یہی چاہتے ہو تو پھر یہی صحیح کہ تم بھی انتظار کر لو, تو پھر میں بھی انتظار کر لیتا ہوں. اس بات سے کتنا انسان ڈرے نا قیامت والے دن سے. اب 103 ہے. پھر جب ایسا وقت آتا ہے تو ہم اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو بچا لیا کرتے ہیں جو ایمان لائے ہوں. ہمارا یہی طریقہ ہے, ہم پر یہ حق ہے کہ مومنوں کو بچا لیں. دیکھیں اب یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ جب بھی ایسا وقت آئے گا تو رسولوں کو بھی بچا لیں گے اور مومنوں کو بھی بچا لیں گے. تو یہ ہم نے سیکھنا ہے کہ قیامت کے دن جب یہ ساری افراتفری ہوگی اور اس دن سب لوگ ہوں گے اور لائن میں لگے ہوں گے, اس دن بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنوں کو بچا لیں گے. ان کو جو ہے نا ان کے اوپر کہتے ہیں کہ جیسے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی حدیث ہے نا کہ وہ ان کے اوپر سایہ بن کے رہیں گی. جو لوگ ان کو پڑھیں گے, ان کو فالو کریں گے, اس پہ عمل کریں گے. تو جو ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل کریں گے تو قیامت والے دن ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ بچا لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہاں اگر ہم اپنی بچت چاہتے ہیں تو پھر ہمیں یہ کرنا پڑے گا. میں نے لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ 100% کہ جی پی ایس پہ رستہ لگائیں تو تبھی پہنچتا ہے جب اسٹارٹ ٹو اینڈ اپ وہی چیز کریں. تو صراط مستقیم کا جو رستہ ہے وہ جنت تک تبھی جائے گا جب ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہوں گے, ہر ایک حکم کو مانیں گے, ہر ایک چیز کو فالو کریں گے. صرف یہ نہیں کہ میں نے نماز روزہ حج زکات کر لی نہ میں اب باقی چیزوں سے بری الزما ہو گئی. ٹھیک ہے, تو ہر ایک چیز کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ضروری ہے. 104 ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ لوگوں تو اگر تم ابھی تک میرے دین کے متعلق کسی شک میں ہو تو سن لو کہ تم اللہ کے سوا جن کی بندگی کرتے ہو میں ان کی بندگی نہیں کرتا, بلکہ صرف اسی خدا کی بندگی کرتا ہوں جس کے قبضے میں تمہاری موت ہے. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں ایمان والوں میں سے ہوں. اور پھر آگے 105 ہے. اور مجھ سے فرمایا گیا ہے کہ یکسو ہو کر اپنے آپ کو ٹھیک ٹھاک اس دین پر قائم کر دے اور ہرگز مشرکوں میں سے نہ ہو. 106 ہے. اور اللہ کو چھوڑ کر کسی ایسی ہستی کو نہ پکارو جو تجھے نہ فائدہ پہنچا سکتی ہے اور نہ نقصان. اگر تو ایسا کرے گا تو ظالموں میں سے ہو جائے گا. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں یہاں پر صاف صاف یہ کہہ دیا, یہ چیزیں کتنی کلیئرلی کہہ دی گئی نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو فالو کرنا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. کسی ایک بھی انسان کو وہ آپ نے نہیں دینا رتبہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے. کسی کو بھی مت سمجھیں کہ کوئی آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے سوائے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے. اسی کو پکاریں, اسی سے استغفار کریں, اسی سے مدد مانگیں. کوئی اور چیز اس میں نہیں انوالو ہوگی. ٹھیک ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو بھی توبہ استغفار کرے گا اس کو تو ہم سن لیں گے. ٹھیک ہے. لیکن جو دین پہ قائم رہے وہ تو اب ٹھیک ٹھاک پورے یکسو سے, لیکن مشرکوں میں سے نہ ہو. شرک نہیں کرنا اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو. یعنی کہ ہم سمجھ لیتے ہیں نا کسی انسان نے ہمیں کچھ دے دیا, کسی چیز نے ہمیں کچھ دے دیا, کسی جگہ کو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ کوئی اور جگہ جو ہے اس کی وجہ سے ہمیں یہ چیزیں مل گئی. تو یہ سب چھوٹے چھوٹے مائنر شرک ہیں, ان سے بھی بچنا ہے کہ ہم نے کسی جگہ کو, کسی دن کو, کسی نمبر کو ہم اہم نہ سمجھ لیں کہ اس کی وجہ سے ہمیں کچھ ہو گیا, کیونکہ بہت مائنر شرک ہوتا ہے. صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہم نے پیور سمجھنا ہے کہ ان کی وجہ سے یہ ایسے ہوا ہے. اللہ کو چھوڑ کے کسی کو نہیں ہم نے رسپانسبل دینا.
रिस्पॉन्स पे समझना। 107 है, अगर अल्लाह तुझे किसी मुसीबत में डाल दे तो खुद इसके सिवा कोई नहीं जो इस मुसीबत को टाल दे, और अगर वो तेरे हक में किसी भलाई का इरादा करे तो इसको फजल को फेरने वाला भी कोई नहीं है, और अपने बंदों में से जिसको चाहता है अपने फजल से नवाजता है, और वो दरगुजर करने वाला और रहम करने वाला है। कितनी अच्छी आयत है ना, इसमें कितना अफू और दरगुजर का हमें पता चल रहा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो मेरे दीन में से अगर मुझे फॉलो नहीं करता तो फिर मेरे सिवा कोई नहीं है जो उसका दीन बदल दे, या जो कोई उसको मुसीबत आती है तो मेरे अलावा कोई नहीं है जो उस मुसीबत को टाल सके। और सिमिलरली क्या कहा कि जिसको मैं अपने फजल से नवाजता हूँ या जिसको मैं माफी दे देता हूँ, जो उसको रहम फरमा देता हूँ, तो फिर मेरे अलावा कोई इसका फजल नहीं चेंज कर सकता। तो ये हर चीज के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ही को समझा जाए। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 108 है, कह दो कि लोगों तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक आ चुका है। अब जो सीधी राह अख्तियार करेगा उसकी रास्त रवी इसी के लिए मुफीद है, और जो गुमराह रहे और उसकी गुमराही इसी के लिए तबाहकुन है, और मैं तुम्हारे ऊपर कोई हवालादार नहीं हूँ। कि वसल्लम को ने कहा बरी जमा हो गए कि अब मैं कोई तुम्हारे हवालादार नहीं हूँ, जो तुम करोगे तुम्हारा मामला है, तुम्हारे रब का मामला है, उसी का इख्तियार है। अगर तुम उसकी जो है कहना मानोगे तो तुम्हारा फायदा है, और अगर तुम गुमराह रहोगे तो तुम्हारा नुकसान है। तो मैं तो तुम्हें सिर्फ को तुम्हें मैं कुछ नहीं कर सकता है, सब चीज का मालिक तो अल्लाह सुब्हानहू तआला। और 109 और लास्ट आया है ये इस सूरत की, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इस हदायत की पैरवी किए जाओ जो तुम्हारी तरफ बजरिया वही भेजी जा रही है, और सब्र करो यहाँ तक कि अल्लाह फैसला कर दे, और वही बेहतरीन फैसला करने वाला है। फिर आखिर में फिर क्या कहा गया कि हिदायत की पैरवी करो और सब्र करो, क्योंकि अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला है। तो हमें सब्र का हुक्म दिया गया और हिदायत का हुक्म दिया गया कि हम जो है वो अपना नुकसान जो है वो खुद ना करें, हिदायत पे कायम रहें, और जो है ना वो सब्र के ऊपर कायम रहें। चलिए फिर दुआ करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।